بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيسے ہیں آپ سب لوگ؟ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ سب کو صحت مند رکھے، جو بھی بیمار ہیں ان کو اللہ تعالیٰ شفا دے دے، اور آگے سب کے چھوٹے بڑے بیماریوں سے سب کو بچا کے رکھے. آمین ثم آمین. میں آپ کو آج پیاز کی پتی اگانا، گھر میں پیاز کی پتی کس طرح لگاتے ہیں میں آپ کو بتا رہی ہوں. دیکھیے آپ، یہ کھاد ملی ہوئی مٹی ہے، اس کے اندر کھاد ہے، کوکو پیٹ کا پاؤڈر ہے، سب کھاد کے جو چیزاں جھاڑوں میں ڈالتے نا وہ سب چیزاں ہیں اس کے اندر. آپ یہ چھوٹی پیاز ہے نا، یہ چھوٹی پیاز کو اس کے اندر لگا دینا. یہ دیکھیے، یہ چھوٹے پیاز ہے جو یہ ہے نا، چھوٹی پیاز، یہ سب اس کے اندر پیس دینا. یہ اس طرح سے لگا دیجیے آپ. یہ چھوٹی پیاز ہے، ایسا لگا دیجیے آپ، اور اس کو اس میں پانی ڈال دیجیے. روزانہ دو ٹائم پانی ڈالتے رہیے. یہ آٹھ دن میں پیاز کی پتی نکل آئے گی، پیاز کی پتی لگ جائے گی. دیکھیے یہ چھوٹے چھوٹے پیاز ہیں نا، یہ آٹھ دن میں اٹھ گئی ہے. اب اس کو آپ ایک بار یہاں تک کاٹ کے آپ سالن میں ڈال سکتے. اس کو ایسے کئی چھوٹے چھوٹے پیاز کی ڈلیاں آپ لگا کے بہت زیادہ بھی بنا کے آپ سالن بنا سکتے. اب یہ اس کو یہاں تک کاٹ دیے تو پھر یہ دوبارہ اور اٹھ جاتی. ایک دو بار اسی طرح لمبے ہوتے ہو سالن میں آپ ڈال سکتے. آپ کو ویڈیو کیسا لگا آپ لکھ کر بتائیے. سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے. انشاءاللہ تعالی پھر دوسرا ویڈیو آپ کو بتاؤں گی میں. اللہ حافظ. شکریہ.